الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله مدنی چینل کے ناظرین پروگرام پیش خدمت ہے قرآن پاک ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ الحمدللہ قرآن پاک اللہ پاک کی وہ کتاب ہے ایسا کلام ہے کہ جو عربوں میں نازل ہوا ان کی اپنی زبان میں نازل ہوا اور ایسی کمال کے عربی میں تھا کہ عرب خود حالانکہ عربی بولتے تھے لیکن اس کے مثل لانے سے عاجز تھے اور آج تک عاجز ہیں اور قرآن مجید فرقان حمید رب تعالیٰ کا کلام ہے اس کے دلائل میں سے یہ بھی ایک دلیل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کو بڑا ہی خوبصورت اور بڑا ہی زبردست انداز میں اتارا یہ قرآن پاک رمضان المبارک میں نازل ہوا شب قدر میں نازل ہوا اور پھر یہ دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رفتہ رفتہ 23 سال کے عرصے میں نازل ہوتا رہا اور اس کلام پاک کو پڑھنے کی اپنی برکتیں ہیں اپنی فضیلتیں ہیں اور اس کی جو عظمتیں ہیں قرآن پاک خود بیان کرتا ہے کہ یہ قرآن پاک یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے واضح دلیل ہے یہ کلام جو ہے دوسرا کوئی اسے بنا نہیں سکتا اس طرح کا کلام کوئی بنا نہیں سکتا یہ قرآن باطل کی رسائی سے پاک ہے یہ کلام سیدھا اور مستقیم ہے اس میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں یہ محفوظ کتاب ہے اس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی یہ قرآن سیدھے راستے کی رہنمائی کرتا ہے مسلمانوں کے لیے ہدایت رحمت اور بشارت اور نصیحت ہے اور یہ کلام عظمت اور ناموری کا سبب ہے اور یہ کلام پاک انتہائی اثر آفری ہے قرآن مجید فرقان حمید کے اپنے فضائل قرآن خود بھی بیان کرتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس کے فضائل بیان فرمائے چنانچہ ایک حدیث پاک میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جس کو قرآن نے میرے ذکر اور مجھ سے سوال کرنے سے مشغول رکھا اسے میں اس سے بہتر دوں گا جو مانگنے والوں کو دیتا ہوں اور کلام اللہ کی فضیلت دوسرے کلاموں پر ایسی ہے جیسی اللہ عز و جل کی فضیلت اس کی مخلوق پر ہے سبحان اللہ اگر کوئی قرآن ہی پڑھتا رہے قرآن پاک کی تلاوت میں مشغول رہے تو گویا اسے اللہ تعالیٰ وہ بھی عطا فرما دے گا جو اس نے مانگا نہیں اور مانگنے والوں کو جیسے وہ عطا فرماتا ہے قرآن پڑھنے والے کو بھی عطا فرما دیتا ہے یہ اس کی شان ہے یہ اس کی کرم نوازی ہے قرآن مجید جو ہے یقیناً ایک بامقصد کتاب ہے اس کو اتارنے کے مقاصد بھی ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کے مقاصد کو خود بھی بیان فرمایا چنانچہ اللہ تعالی نے اس کے مقاصد میں سے قرآن پاک میں یہ بیان فرمایا کہ یہ قرآن پاک امت کو ڈرانا ہے امت کے لیے اللہ تعالی کے عذابات کی معرفت اور اس کے عذابات سے ڈرانے کے لیے اتارا گیا اسی طرح لوگوں کو کفر اور جہالت کے اندھیروں سے نکالنے کے لیے یہ کلام پاک تشریف لایا اسی طرح یہ کلام پاک لوگوں کے لیے اللہ کے احکامات پہنچانے اور ان کے اختلافات میں تصفیہ کرنے اور فیصلہ کرنے کے لیے نازل ہوا اسی طرح یہ قرآن پاک نصیحت اور غور و فکر کرنے کے لیے بھی نازل ہوا کہ ہم انسان اسے پڑھیں اور اس میں غور و فکر کریں اور اس سے اپنے لیے نصیحت حاصل کریں قرآن پاک یقیناً اللہ کی کتاب ہے تو اس کے آداب بھی بہت زیادہ ہیں کسی بندے کی تو کتاب نہیں ہے کہ اس میں آپ جس طرح چاہیں اس کو پڑھیں جس انداز سے چاہیں چھوئیں اس کے اپنے آداب ہیں چنانچہ قرآن مجید کے لکھنے کے اپنے آداب ہیں چھونے کے اپنے آداب ہیں پڑھنے کے اپنے آداب ہیں رکھنے کے اپنے آداب ہیں قرآن مجید فرقان حمید کو جس زاویے سے دیکھیے آپ کو اس میں آداب اور عظمت کا جو معاملہ ہے وہ بڑا ہی بالا نظر آئے گا اسی طرح قرآن پڑھنے کے فضائل بھی ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں قرآن مجید فرقان حمید پڑھنے والوں کی تعریف فرمائی کہ وہ لوگ جو اللہ کی کلام کو پڑھتے ہیں اس کی تلاوت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ ایسی تجارت کر رہے ہیں کہ جس میں کوئی خسارہ انہیں نہیں ملے گا اللہ پاک فرماتا ہے ان الذین یتلون کتاب اللہ جو اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں وہ اقام الصلاۃ وانفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیا نماز قائم رکھتے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے پوشیدہ اور علانیہ طور پر خرچ کرتے ہیں یرجون تجارت لن تبور تو وہ ایسی تجارت کے امیدوار ہیں جو ہرگز تباہ نہیں ہوگی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف بیان فرمائی جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں نماز پڑھتے ہیں اور راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں اسی طرح احادیث پاک میں بھی
قرآن پڑھنے کے فضائل بیان کیے گئے، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ اسی طرح ایک اور حدیث پاک میں ارشاد فرمایا، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، قرآن پڑھو کیونکہ وہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے، اپنے اصحاب کے لیے شفیع ہو کر آئے گا، ان کی سفارش کرے گا۔ سبحان اللہ۔ تو قرآن پڑھنا یہ باعث تسکین جان ہے، روح کو اجلا کرتا ہے، نکھارتا ہے، اور یہ قرآن سکون بخشتا ہے۔ اور یہ قرآن پاک کے اعجاز میں سے بھی ہے کہ قرآن کو یاد کرنا بڑا آسان ہے، چھوٹے چھوٹے بچے اس کو یاد کر لیتے ہیں۔ دنیا کی کوئی کتاب ایسی نہیں ہوگی کہ جو اس طرح سے یاد کر لی جا سکے، قرآن پاک بآسانی یاد کر لیا جا سکتا ہے۔ یہ بھی قرآن کے اعجاز میں سے ایک ہے۔ اسی طرح قرآن کو حفظ کرنے کے بھی اپنے فضائل ہیں، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صاحب قرآن کو حکم ہوگا کہ پڑھتے رہو اور درجات چڑھتے جاؤ، اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھو جیسے تم اسے دنیا میں ٹھہر ٹھہر کر پڑھتے تھے، کہ تمہارا مقام اس آخری آیت کے نزدیک ہے جسے تم پڑھو گے۔ تو قرآن پاک کا جو حافظ ہوگا وہ پڑھتا چلا جائے گا، پڑھتا چلا جائے گا، پڑھتا چلا جائے گا، اور درجات میں بڑھتا چلا جائے گا، اور انشاءاللہ اسے اللہ کی عطا سے بڑے درجات جنت میں حاصل ہوں گے۔ تو یہ مختصر آغاز کی کچھ تمہیدی گفتگو تھی کہ قرآن پڑھنے، اس کو ادب کرنے، اس کو سنبھالنے، اس کی عظمت کو جاننے میں مسلمان کبھی کوئی کوتاہی نہ کرے، اور عموماً اس میں کوتاہی مسلمان کرتے بھی نہیں ہیں۔ ہمارا جو یہ پروگرام ہے، اس میں ناظرین ہم انشاءاللہ کچھ آیتوں کی ہر پروگرام میں تفسیر بھی سنیں گے، ترجمہ بھی سنیں گے، اور انشاءاللہ ان کی تلاوت بھی سنیں گے۔ تو یہ تینوں چیزیں اس پروگرام میں آپ سنا کریں گے، اور انشاءاللہ یہ سب کچھ آپ صراط الجنان، جو کہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی شائع کردہ تفسیر قرآن پاک ہے، اس سے انشاءاللہ ہم لیا کریں گے، اور یہ برکتیں آپ کو اس پروگرام کے ذریعے ملا کریں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص بھی عطا فرمائے اور اس کام میں برکتیں عطا فرمائے۔ قرآن مجید فرقان حمید کی سب سے پہلی جو سورت ہے وہ سورہ فاتحہ ہے، اور سورہ فاتحہ پہلے پارے کا آغاز بھی ہے۔ سورہ فاتحہ کو فاتحہ کیوں کہتے ہیں؟ فاتحہ کا معنی ہے کھولنے والی، چونکہ جب قرآن کھولتے ہیں تو پہلے یہ سورت سامنے تشریف فرما ہوتی ہے، اس لیے اسے فاتحہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن پاک کو گویا کھولتی ہے۔ اس سورت میں ایک رکوع، 7 آیتیں، 27 کلمے اور 140 حروف ہیں۔ یہ قرآن پاک کی وہ عظمت والی سورت ہے کہ جو مدینہ منورہ میں نازل ہوئی، اور ایک قول یہ ہے کہ یہ سورت مکہ مکرمہ میں بھی نازل ہوئی، اور دوبارہ اس کی عظمت کو ظاہر کرنے کے لیے مدینہ منورہ میں بھی نازل ہوئی، یعنی دو بار یہ قرآن کی سورت نازل ہوئی۔ اس سورت کے فاتحہ کے علاوہ اور بھی نام ہیں، اور کسی چیز کے ناموں کی زیادتی ہونا، کسی کے القابات کا زیادہ ہونا، یہ اس کی عظمت اور عزت اور شرافت کا بیان ہوتا ہے۔ سورہ فاتحہ کے علاوہ اور بھی نام ہیں، اسے سورہ ام الکتاب بھی کہتے ہیں، سورہ حمد بھی کہتے ہیں، سورہ کافیہ بھی کہتے ہیں، سورہ دعا بھی کہتے ہیں، سورہ شفا بھی کہتے ہیں، اور یہ سب اس اعتبار سے ہے کہ اس سورت سے کیا کیا برکتیں اور فضیلتیں حاصل ہوتی ہیں۔ سورہ فاتحہ یہ بڑی زبردست سورہ مبارکہ ہے۔ حضرت ابو سعید بن معلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نماز پڑھ رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا، میں نے جواب نہ دیا۔ جب نماز سے فارغ ہو کر بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوا، میں نے عرض کیا، رسول اللہ، میں نماز پڑھ رہا تھا۔ تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا، استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، یعنی اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ جب وہ تمہیں بلائیں۔ تو اس کا مطلب یہ تھا کہ نماز توڑ کر میرے پاس آ جاتے۔ بہرحال پھر ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں تمہارے مسجد سے نکلنے سے پہلے قرآن کی سب سے عظیم سورت نہ سکھا دوں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ پھر جب نکلنے کا ارادہ ہوا، میں نے عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے فرمایا تھا کہ میں ضرور تمہیں قرآن کی سب سے عظمت والی سورت سکھاؤں گا، وہ سورت بھی بتا دیجئے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ سورت سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین ہے، یہی سبع مثانی اور قرآن عظیم ہے جو مجھے عطا فرمائی گئی۔ یہ وہ 7 آیتیں ہیں کہ جو دو بار نازل ہوئیں، اور ان کی عظمت اس سے بھی ظاہر ہے۔ اور یہ کتنی پیاری صورت ہے کہ اس سے شفا بھی حاصل ہوتی ہے، اس سے دوا بھی ملتی ہے، اس میں دعا بھی ہے، اور اس کے ذریعے دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں۔ اسی طرح ایک اور حدیث پاک میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
کہ اللہ تعالیٰ نے تورات اور انجیل میں سورہ فاتحہ کی مثل کوئی سورت نازل نہیں فرمائی، اور اسے ام القرآن بھی کہا جاتا ہے۔ بڑی پیاری سورت ہے سورہ فاتحہ، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حمد و ثنا بھی اپنی بیان فرمائی ہے، اپنے رب ہونے، رحمان ہونے، رحیم ہونے اور مالک یوم الدین یعنی قیامت کے دن کے مالک ہونے کا بھی بیان فرمایا ہے۔ اسی کی عبادت کا استحقاق بھی اس سورت میں بیان ہوا، اسی سے حقیقت میں ہم مدد مانگتے ہیں اور مانگنی چاہیے، اس کا بھی ذکر ہوا۔ دعا کے آداب بھی اس سورہ مبارکہ میں بیان ہوئے، اور صراط مستقیم کا بیان بھی کیا گیا، اور ہدایت کی جو راہ ہے وہ بھی اللہ پاک نے بیان فرمائی کہ وہ راہ کن کی راہ ہے۔ یعنی گویا یوں سمجھئے کہ یہ سورہ فاتحہ ایک مکمل پیکج ہے، کہ چھوٹی سی بظاہر سورت ہے لیکن مضمون کے اعتبار سے اور موضوعات کے اعتبار سے ایک طویل سورت کی طرح ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے گویا اس میں علم کے چشمے اور دریا بہا دیے ہیں، سمجھنے والے کے لیے اس میں بہت ساری باتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سورہ فاتحہ کی برکتیں ہمیں عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، آئیے اب سورہ فاتحہ کا آغاز کرتے ہیں، اور سورہ فاتحہ کے ذریعے قرآن پاک کا آغاز کرتے ہیں۔ ہمارے پروگرام کا نام ہے قرآن پاک ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ، اور صراط الجنان سے انشاءاللہ ہم اس کو بالترتیب سنتے چلے جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام جب شروع ہوتا ہے تو پہلے بندہ پڑھتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور اس کا مطلب ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے شیطان مردود کے متعلق پناہ مانگتا ہوں۔ سب سے پہلے اس کے دشمن سے نفرت کا اظہار ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے دشمن اور انسانوں کے دشمن سے جب بندہ پناہ لے لیتا ہے تو پھر دامن رحمت میں جگہ لینے کے لیے آتا ہے، اور عرض کرتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے۔ قرآن پاک کی ابتدا بسم اللہ سے اس لیے کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بندے اس کی پیروی کرتے ہوئے ہر اچھے کام کی ابتدا بسم اللہ شریف سے کریں۔ اسی طرح حدیث پاک میں بھی ہے کہ ہر اچھے کام اور اہم کام کی ابتدا بسم اللہ سے کی جائے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس اہم کام کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے نہ کی گئی تو وہ ادھورا رہ جاتا ہے۔ تو ہمیں ہر کام بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ذریعے کرنا چاہیے، آغاز کرنا چاہیے جو اچھے اور اہم کام ہیں، اور اس طرح سے ہمیں عادت بنانی چاہیے۔ اور قرآن جس طرح بسم اللہ شریف سے شروع ہوتا ہے، ایسے ہی ہمارے اچھے جو کام ہیں، جو اہم کام ہیں، وہ بھی بسم اللہ سے شروع ہونے چاہیے۔ مسلمانوں کو اس کی عادت بھی رکھنی چاہیے۔ اسی طرح اس میں رحمان اور رحیم ہونے کا بھی ذکر ہے۔ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کو رحمان اور رحیم فرمایا تو یہ اس کی شان سے بعید ہے کہ وہ رحم نہ فرمائے۔ مروی ہے کہ ایک سائل نے بلند دروازے کے پاس کھڑے ہو کر کچھ مانگا، اسے تھوڑا سا دے دیا گیا۔ دوسرے دن کلہاڑا لے کر آیا اور دروازے کو توڑنا شروع کر دیا۔ اس سے کہا گیا ایسا کیوں کر رہا ہے؟ اس نے جواب دیا یا تو دروازے کو اپنی عطا کے لائق کر یا اپنی عطا کو دروازے کے لائق کر۔ سبحان اللہ۔ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس واقعے کو تفسیر کبیر میں بیان کرنے کے بعد دعائیہ طور پر عرض کرتے ہیں اے اللہ، رحمت کے سمندروں کو تیری رحمت سے وہ نسبت ہے جو ایک چھوٹے سے ذرے کو تیرے عرش سے نسبت ہے، اور تو نے اپنی کتاب کی ابتدا میں اپنے بندوں پر اپنی رحمت کی صفت بیان کی، اس لیے ہمیں اپنی رحمت اور فضل سے محروم نہ رکھنا۔ کہیے آمین۔ اے کاش اللہ کے ولی کی امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اس دعا سے ہمیں بھی حصہ مل جائے۔ علماء اکرام نے بسم اللہ شریف کے کثیر مسائل بھی بیان کیے ہیں، کہاں پڑھنی چاہیے، کہاں نہیں پڑھنی چاہیے، جس کی ڈیٹیل ہے آپ صراط الجنان دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ سے حاصل کر لیجئے۔ 10 جلدوں پر یہ کتاب مایا ناز تفسیر قرآن، جس کو قبلہ مفتی ابو صالح محمد قاسم اتاری دامت برکاتہم العالیہ نے تحریر فرمایا ہے، آپ اسے لیں، اسے پڑھیں، اپنے گھر کی زینت بنائیں۔ اور اگر آپ اسے پی ڈی ایف میں حاصل کرنا چاہیں تو دعوت اسلامی ڈاٹ نیٹ سے، دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے بھی اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ سورہ فاتحہ شروع ہوتی ہے الحمدللہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام تعریف اور تمام حمد کا مستحق اپنے آپ کو فرمایا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی کمال کی تمام صفات کا جامع ہے۔ مفتی قاسم صاحب لکھتے ہیں حمد کا معنی ہے کسی کی اختیاری خوبیوں کی بنا پر اس کی تعریف کرنا، اور شکر کی تعریف یہ ہے کہ کسی کے احسان کے مقابلے میں زبان، دل یا اعضا سے اس کی تعظیم کرنا۔ اور ہم چونکہ اللہ تعالیٰ کی حمد عام طور پر اس کے احسانات کے پیش نظر کرتے ہیں،
اس لیے ہماری یہ حمد شکر بھی کہلاتی ہے۔ احادیث میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنے کے بہت سے فضائل بیان کیے گئے ہیں، ان میں سے ایک فضیلت سماعت فرمائیے۔ چنانچہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ بندے کی اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ وہ کچھ کھائے تو اللہ تعالیٰ کی حمد کرے اور کچھ پیئے تو اللہ پاک کی حمد کرے۔ سبحان اللہ۔ اس آیت مبارکہ میں رب العالمین بھی فرمایا گیا، یعنی سارے جہانوں کا مالک، اللہ تعالیٰ یقیناً سارے جہانوں کا مالک ہے۔ اور لفظ رب کے کئی معنی ہیں، جیسے سید، مالک، معبود، ثابت، مصلح اور بتدریج مرتبہ کمال تک پہنچانے والا۔ اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ ہر موجود چیز کو عالم کہتے ہیں اور اس میں تمام مخلوقات داخل ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے علاوہ عالم میں جو کچھ موجود ہے وہ سب اللہ تعالیٰ کا پروردہ ہے اور اللہ تعالیٰ اس کا خالق ہے۔ آگے فرمایا، الرحمن الرحیم، بہت مہربان، رحمت والا۔ رحمان اور رحیم اللہ تعالیٰ کے دو صفاتی نام ہیں۔ رحمان کا معنی ہے نعمتیں عطا کرنے والی وہ ذات جو بہت زیادہ رحمت فرمائے، اور رحیم کا معنی ہے بہت رحمت فرمانے والا۔ یاد رہے کہ حقیقی طور پر نعمت عطا فرمانے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، وہی تنہا ذات ہے جو اپنی رحمت کا بدلہ طلب نہیں فرماتی۔ ہر چھوٹی بڑی ظاہری، باطنی، روحانی، جسمانی، دنیاوی، اخروی نعمت اللہ تعالیٰ ہی عطا فرماتا ہے، اور دنیا میں جس شخص تک جو نعمت پہنچتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہی رحمت سے ہے۔ کیونکہ کسی کے دل میں رحم کا جذبہ پیدا کرنا، رحم کرنے پر قدرت دینا، نعمت کو وجود میں لانا، دوسرے کا اس نعمت سے فائدہ اٹھانا اور فائدہ اٹھانے کے لیے اعضاء کی سلامتی عطا کرنا، یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور یہ سب اس کی رحمت میں داخل ہے۔ ابو عبداللہ محمد بن احمد قرطبی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تفسیر قرطبی میں لکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے رب العالمین کے بعد اپنے دو اوصاف رحمان اور رحیم بیان فرمائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے رب العالمین فرمایا تو اس سے سننے اور پڑھنے والے کے دل میں اللہ تعالیٰ کی عظمت اور اس کی ہیبت کی وجہ سے اس کا خوف پیدا ہوا، تو اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے دو صفاتی نام رحمان اور رحیم کا ذکر کر دیا، جن کے ضمن میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے کی ترغیب ہے۔ یوں ترہیب اور ترغیب، یعنی ڈرانا اور پیار کرنا، یہ دونوں آ گیا، اور یہ بندے کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی طرف راغب کرنے کا ایک بہترین طریقہ کار ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک نے سورہ حجر میں ارشاد فرمایا، نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب العلیم، یعنی میرے بندوں کو خبر دو کہ بے شک میں ہی بخشنے والا مہربان ہوں اور بے شک میرا ہی عذاب دردناک عذاب ہے۔ یعنی ڈرانا بھی ہے اور رحمت کی بات بھی ہے، اور اس انداز سے قرآن پاک میں کئی مقامات پر ترغیب و ترہیب کا اتحاد ہے۔ اور اس طرح سے مبلغین کو بھی چاہیے، بیان کرنے والوں کو بھی چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بات کریں تو ڈرانے والی بات بھی ہو، اور جب ڈرانے کی بات ہو تو رحمت کی بھی بات کریں، تاکہ جو سننے والا ہے وہ بین بین رہے، خوف اور رجا، امید و خوف کے درمیان رہے، اور اس کے ایمان کی اصلاح ہوتی رہے۔ اگلی آیت مبارکہ میں فرمایا، مالک یوم الدین، یعنی جزا کے دن کا مالک۔ جزا کے دن سے مراد قیامت کا دن ہے۔ اس دن نیک اعمال کرنے والے مسلمانوں کو ثواب ملے گا اور گناہگاروں اور کافروں کو سزا ملے گی۔ جبکہ مالک اسے کہتے ہیں جو اپنی ملکیت میں موجود چیزوں میں جیسے چاہے تصرف کرے۔ اللہ تعالیٰ اگرچہ دنیا و آخرت دونوں کا مالک ہے، لیکن یہاں قیامت کے دن کو بطور خاص اس لیے ذکر کیا تاکہ اس دن کی اہمیت دل میں بیٹھے، نیز دنیا کے مقابلے میں آخرت میں اللہ تعالیٰ کے مالک ہونے کا ظہور زیادہ ہوگا، کیونکہ اس دن کسی کے پاس ظاہری سلطنت بھی نہ ہوگی۔ آج تو ابھی کسی بندے کی کوئی نہ کوئی پراپرٹی، ملکیت مجازی طور پر کہلاتی ہے، میں اس کا مالک ہوں، تو اس کا مالک ہے۔ قیامت کے دن تو کوئی کسی طرح سے کسی چیز کا مالک ہی نہ ہوگا، اور واقعی حقیقی جو ذات دنیا میں بھی مالک ہے، آخرت میں اس کی ملکیت کا ایسا ظہور ہوگا کہ جو دنیا دیکھے گی اور ماننے والے بھی دیکھیں گے، نہ ماننے والے بھی دیکھیں گے۔ لہٰذا بطور خاص یہاں پر قیامت کے دن کی ملکیت کا اللہ پاک نے بیان فرمایا۔ مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا پروگرام ہے قرآن پاک ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ، اور انشاءاللہ ہم کنٹینیو ان آیات مبارکہ کو آگے بالترتیب چلاتے رہیں گے، اور اپنے پروگرام میں کوشش کریں گے کہ ہر پروگرام میں زیادہ سے زیادہ آیتیں ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ آپ تک پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں قرآن پاک پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
مدنی چینل دیکھتے رہیے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں نئے مضامین کے ساتھ، مزید آیتوں کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.